پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے والے ارکان نے ہم خیال گروپ بنا لیا، گروپ کو ڈیموکریٹس کا نام دیا گیا ہے۔ سابق صوبائی وزیر کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر اور مراد راس گروپ کو لیڈ کر رہے ہیں۔ ڈیموکریٹ گروپ نے جلد منظر عام پر آنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے والے اراکین سے رابطے بھی تیز کر دیے گئے ہیں۔